الأجل مولا مولا إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد صدق الله العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بابا جان آ گئے. السلام علیکم. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. واو مینگو. یا علی آؤ چلیں اس پر 14 معصومین علیہ السلام کی نظر دلائیں اور اپنے مرحومین کے لیے سورہ فاتحہ پڑھے. آج شب جمعہ ہے. یا اللہ یا رحمان یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک محمد المالک. شکر اللہ شکر اللہ شکر اللہ. یا صاحب السما بابا جان آج سنڈے ہم لوگ کے لیے آپ آئس کریم لائیں گے؟ ہاں بیٹا کیوں نہیں. بابا جان یہ کیا ہے؟ ارے علی بھائی لگتا ہے بابا جان ہم دونوں کے لیے 52 بکسے والا گیم تیار کر رہے ہیں. کیا سچ میں بابا آپ ہمارے لیے گیم تیار کر رہے؟ نہیں میرے بچوں، یہ بنا کر میں اپنے نفس کی اصلاح کر رہا ہوں. مگر یہ کیا ہے بابا جان؟ کیا ہم لوگ بھی آپ کی مدد کریں؟ کیا ہم لوگ بھی اس کو یوز کر سکتے ہیں؟ آؤ پہلے چلتے ہیں آئس کریم کھاتے ہیں. ہاں. یا علی مدد. آؤ آ جاؤ بیٹا. الاجل الاجل یا مولایا صاحب الزمان. الاجل الاجل یا مولایا صاحب الزمان. الاجل الاجل یا مولایا صاحب الزمان. یا علی مدد. بابا جان آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ میرے نور نظر مجھے صرف 2 دن کی مہلت دو. انشاءاللہ میں اس عمل کے بارے میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا. جی بابا جان. علی بھائی
अली भाई, क्या मैं भी अपनी कलरिंग बुक लाऊं? क्या आप मेरी मदद करोगे? जी हाँ, क्यों नहीं। लो, शायद से बाबा जान आ गए। तुम पानी लेके आओ, मैं दरवाजा खोलता हूँ। अस्सलामुअलैकुम बाबा जान। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। एक मिनट, ये पकड़िए। या अल्लाह। अस्सलामुअलैकुम बाबा जान। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। बाबा जान, वो चार्ट पेपर के बारे में बताओ ना। हाँ बेटा, इंशाल्लाह बताते हैं। हम थोड़ा फ्रेश होकर आ जाए। हाँ। थैंक यू। ये हम रख देते रहने दीजिए। मैं आप दोनों को चार्ट पेपर के बारे में समझाऊंगा, लेकिन उससे पहले आप दोनों को मेरे कुछ सवालों के जवाब देने होंगे। जी बाबा। जी बाबा। बेटा अली, इस वक्त हमारे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम कहाँ हैं? बाबा जान, इस वक्त हमारे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम गैबत में हैं। शाबाश बेटा, अब अपने भाई मेहदी को गैबत के बारे में बताइए। जी बाबा, गैबत के मायने ये है कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम इस दुनिया में हमारे दरमियान तो रहते हैं, हमारे बाज़ारों में आते हैं, हर साल हज के दौरान मैदान अरफात में मौजूद रहते हैं, मगर हम उनको देखकर भी पहचान नहीं पाते हैं। हाँ, अगर इमाम चाहे तो वो लोगों को अपनी पहचान बताते हैं, और इसीलिए बहुत से खुश नसीब शियों को इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से मुलाकात करने का शरफ हासिल हुआ है। शाबाश। हमारे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की कितनी गैबतें हैं बेटा? हमारे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की 2 गैबत है। गैबत सुगरा यानी छोटी गैबत, जो हिजरी सन 260 में शुरू हुई और हिजरी सन 329 में ख़त्म हुई है। इस गैबत में इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के 4 नवाबे खास थे, जो इमाम से मुलाकात कर सकते थे और शियों के सवालात, हदियात और दूसरी चीज़ें इमाम अलैहिस्सलाम तक पहुंचाते थे। माशाअल्लाह। अब अपने भाई को ये बताओ कि दूसरी गैबत का नाम क्या है? गैबत कुबरा यानी बड़ी गैबत, जो हिजरी सन 329 में शुरू हुई और आज तक जारी है, और जब तक इमाम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से ज़ुहूर नहीं फरमाएंगे तब तक जारी रहेगी। इस गैबत में कोई भी शख्स अपनी मर्ज़ी से इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से नहीं मिल सकता है। हाँ, अगर इमाम जिसे चाहे उससे अपनी ज़ियारत से मुशर्रफ करते हैं। बहुत खूब। अच्छा मेहदी, ये बताओ बेटा, क्या गैबत के मायने ये हैं कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम किसी गार में है, या सरदाब में है, या किसी जजीरे पर है? नहीं बाबा, ऐसा नहीं है। मदरसे में मौलाना साहब ने हम लोगों को बताया था कि हमारे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम किसी एक जगह पर मुक़य्यद नहीं है, और जैसे अली भाई ने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि वो मुख्तलिफ लोगों से मुख्तलिफ शहरों और कस्बों में मिल चुके हैं। अच्छा मेरे बच्चों, ये बताओ इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम हम लोगों से कितनी मोहब्बत करते हैं? मेरे जिगर के टुकड़ों, इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम हमसे कितनी मोहब्बत करते हैं, ये खुद इमाम अलैहिस्सलाम ही हमें समझा सकते हैं। हमारे 8वें इमाम हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम, अपनी एक तवील हदीस में इस बात को समझाते हैं कि इमाम उनके शियों से कितनी मोहब्बत करते हैं। आप इरशाद फरमाते हैं कि अल इमामो अनीसुर रफ़ीक वल वालिदुश शफ़ीक वल अख़ुश शक़ीक वल उम्मुल बर्रा बिल वलदिस सग़ीर व मफ़ज़उल इबाद फ़िद दहियतिन नात। इमाम एक मददगार दोस्त है,
ایک چاہنے والا باپ ہے، ایک قریب تر رہنے والا بھائی ہے، اور ایک ماں کی طرح ہے جیسے وہ اپنے چھوٹے بچے سے محبت کرتی ہے، اور بلاؤں سے بچنے کے لیے مومنین کے لیے پناہ گاہ ہے۔ میرے بچوں، جس طرح امام زمانہ علیہ السلام ہم سے اتنی محبت کرتے ہیں، ٹھیک اسی طرح میں بھی اپنے اندر کچھ ایسی اچھی عادتوں کو لانا چاہتا ہوں جسے میں اپنے امام سے اور قریب ہو جاؤں۔ میرے بیٹوں، ہمارے اور آپ کے پہلے امام حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم، ارشاد فرماتے ہیں کہ من عمل اجتہادہ بلغ مرادہ، یعنی جو شخص مسلسل کوشش کرتا ہے وہ اپنے مقصد تک ضرور پہنچ جاتا ہے۔ ہم لوگ ابھی چلتے ہیں اور میں آپ لوگوں کو اس چارٹ پیپر کے بارے میں سمجھاتا ہوں۔ چلو یا علی مدد۔ میرے بچوں، اس چارٹ پیپر پر میں نے 52 بکسے بنائے ہیں۔ ہر بکسے کا مطلب ہوتا ہے ایک ہفتہ۔ ایک سال میں تقریباً 52 ہفتے ہوتے ہیں، یعنی 52 بکسوں کا مطلب ہوتا ہے ہر بکسے کا ایک ہفتہ۔ میں ہر بکسے میں ایک اچھی عادت لکھوں گا اور اسے روز کرنے کی کوشش کروں گا، اور جیسے جیسے ایک ایک ہفتہ آگے جائے گا میں ایک نئی عادت اس میں جوڑتا جاؤں گا اور اس عادت کو بھی کرنے کی پرخلوص کوشش کروں گا۔ پہلے ہفتے میں نے امام زمانہ علیہ السلام کو سلام کرنے کی عادت اور اپنے اچھے اور برے حالات امام زمانہ علیہ السلام سے بیان کرنے کی عادت کو لکھا۔ جب امام زمانہ علیہ السلام نے میری مصیبتوں کو دور کیا اور میرے مسئلوں کو حل کیا تو میں نے امام زمانہ علیہ السلام کا شکر ادا کیا، اور ساتھ ہی ساتھ ان تمام نعمتوں کا شکر ادا کیا جو امام زمانہ علیہ السلام کے ذریعے ہم تک پہنچتی ہے۔ اسی طرح ہر ہفتے ہر بکسے میں ایک نئی عادت کو جوڑتا جاؤں گا اور انشاءاللہ اس عادت پر عمل کرنے کی کوشش کروں گا۔ بابا جان، ہم ہر روز امام زمانہ علیہ السلام کی سلامتی کے لیے صدقہ نکال سکتے ہیں؟ شاباش میرے بیٹے، ہم ہر روز امام زمانہ علیہ السلام کی سلامتی کے لیے صدقہ نکال سکتے ہیں۔ ہم لوگوں کے پاس صدقہ نکالنے کے لیے پیسے نہیں ہوئے تو؟ میرے بچے، اگر ہمارے پاس پیسے نہیں ہوئے تو ہم امام زمانہ علیہ السلام کی سلامتی کے لیے آیت الکرسی پڑھ سکتے ہیں، اور اس طرح ہم امام زمانہ علیہ السلام سے قربت حاصل کر سکتے ہیں۔ ایسی بہت سی اچھی عادتیں ہیں جو میں نے سوچی ہیں کہ ہر ہفتے میں ایک اچھی عادت اس چارٹ پیپر میں جوڑتا جاؤں گا، جیسے امام زمانہ علیہ السلام کو سلام کرنا، ان کے لیے صدقہ نکالنا، روز دعائے عہد پڑھنا، دعائے توسل پڑھنا، ایسی محافل اور مجالسوں کا انعقاد کرنا کہ جہاں پر علوم اہل بیت علیہ السلام کو بیان کیا جاتا ہو، وغیرہ وغیرہ۔ اور مجھے پورا یقین ہے کہ ان چھوٹی چھوٹی اچھی عادتوں کو اپنا کر ہم اپنے امام زمانہ علیہ السلام سے قریب تر ہوتے جائیں گے انشاءاللہ۔ آمین آمین۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعہ ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔
اللهم صل على محمد وآل محمد